बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाज़े यास्मीन ब्रिटेन इंटरनेशनल कॉलेज से आपको अपने दूसरे लेक्चर में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है कि आपने पहला लेक्चर बहुत अच्छी तरह से समझा होगा, आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट था, आपने उसके अहम निकात सारे देख लिए होंगे, उससे आपको आसानी होगी बाकी सारी किताब समझने में। इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। आज का जो हमारा उन्वान है, मैं हिस्सा नज़्म से शुरू करूँगी। नज़्म का उन्वान है हम्द, शायर का नाम है अमीर मीनाई। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगी कि नज़्म क्या है। इसके लग़वी मानी है लड़ी में मोती परोना, या फिर आप इसको कह सकते हैं तंज़ीम, तरतीब, नज़्म ज़ब्त। इसको आप यूँ आसान सी मिसाल से समझें कि अगर हम एक धागे में मोती परो देते हैं, अगर वो धागा टूट जाता है तो सारे मोती बिखर जाएंगे। नज़्म की सूरत हाल भी कुछ ऐसी ही है कि अगर हमने कोई एक शेर उससे हटा दें, उससे उसमें ना डालें, तो फिर वो नज़्म भी बिखर जाएगी। यहाँ से हमें ये मालूम होता है कि नज़्म एक तरतीब के साथ है, एक मौजू से मुतल्लिक है, उसमें तसलसल बयान है, उसमें जो मौजू हम शुरू पहले शेर से डिस्कस करते हैं वो आखिरी शेर तक वैसी की वैसी ही रहती है। इसके इस्तिलाही मानी देख लें। इस्तिलाही मानी में है अशार का ऐसा मजमुआ जिसमें किसी एक ख्याल को तसलसल से बयान किया जाए, उसे नज़्म कहते हैं। इसी तरह से नज़्म में एक और चीज़ भी आप देखें, अगर आप उसको ज़्यादा आसानी से समझना चाहते हैं, नज़्म का उन्वान होता है, और उन्वान इसलिए रखा जाता है क्योंकि वो तमाम अशार एक तसलसल में होते हैं। इसी तरह से अगर आप इसका डिफरेंस करना चाहते हैं गज़ल से, गज़ल जो है उसका हर शेर मुख्तलिफ होता है। उसमें कहीं पे अगर एक शेर में इश्क़ मजाजी का जिक्र आ रहा है तो अगले में इश्क़ हकीकी का जिक्र आ जाता है। इसी तरह से गज़ल और नज़्म में यही बुनियादी फ़र्क है। नज़्म के उन्वान से आपको वाज़ेह हुआ होगा हम्द, शुरू से आप पढ़ते हैं हम्द अल्लाह ताला की तारीफ़ को कहते हैं। अब इसमें आपने एक बुनियादी नुक्ता जहन में रखना है कि हर इंसान का एक अपना तरीका होता है अल्लाह ताला से मोहब्बत करने का। जिस तरीके से आप अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं वैसे मैं नहीं कर सकती। जैसे अमीर मीनाई ने जिस तरीके से इजहार किया है वो उसका अपना तरीक़ाकार है। अब ये बात मैं आपको इस वजह से समझा रही हूँ कि इसमें आपके दो सवालात हैं, हम्द का खुलासा और अशार की तशरीह, जो कि मैं आपको पिछले पेपर पैटर्न में पिछले लेक्चर में समझा चुकी हूँ। इसमें अगर आप हम्द के खुलासे में आपने चूँकि बचपन से लेकर अब तक अल्लाह ताला की तारीफ़ से मुतअल्लिक़ तमाम हम्द पढ़ी हुई होती हैं, तो आप खुलासे में वो सारे निकात बयान कर देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। जिस तरीके से अमीर मीनाई ने अल्लाह ताला की तारीफ़ की है, आप उन्हीं अल्फाज को शामिल करेंगे। आप तशरीह में अपनी वजाहत, अपने तमाम तर ख़यालात की वजाहत कर सकते हैं, लेकिन आप खुलासे में चूँकि आपने 8 से 10 लाइनें लिखनी होती हैं तो आप उसमें अपनी तरफ से कुछ नहीं लिख सकते। ये बुनियादी नुक्ता आपने ज़हन नशीं कर लेना है। नज़्म के तारुफ़ के बाद अब मैं आपको बताऊँगी शायर का नाम है अमीर मीनाई। शायर का तारुफ़ नाम है अमीर अहमद। आपकी पैदाइश है 1828 और आपकी वफ़ात है 1900। वालिद का नाम है मौलवी करम मोहम्मद। तखल्लुस मीनाई। आपका जो नाम जो अदब में आपका नाम मशहूर है वो है अमीर मीनाई। मीनाई तखल्लुस आपका इस वजह से था कि आप हज़रत शाह मीना के घराने से ताल्लुक़ रखते थे, जो हमारे एक सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं। इसी वजह से आपके पास जो नज़्म या नात लिखने का एक फ़न है वो आपको विरसे में मिला हुआ है, अपने ख़ानदान की वजह से मिला हुआ है, जिसकी वजह से आप अल्लाह ताला से बेपनाह अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं। वो यही वजह है। आपकी मुतअद्दिद तसनीफ़ हैं, बहुत सारी तसनीफ़ हैं। आपने हम्द
پر بہت ساری تصانیف لکھی، آپ نے نعت سے متعلق بہت کچھ لکھا. میں نے چند تصانیف کا ذکر کیا ہوا ہے کہ آپ کی تصانیف جن کا حوالہ میں ضروری سمجھتی ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں، ارشاد السلاطین اور ہدایت السلاطین. اس پر آپ کی شاندار نظمیں تھی جس کی وجہ سے واجد علی شاہ نے انعام سے نوازا. آپ کو تصویر میں بھی امیر احمد کی تصویر نظر آ رہی ہوگی، آپ واضح طور پر سمجھ سکتے ہیں. اسی طرح سے پھر جو آپ کی دوسری تصنیف ہے وہ ہے دیوان میر. دیوان میر کا ذکر میں نے اس وجہ سے اہم سمجھا کیونکہ آپ جو اس ٹائم نظم پڑھ رہے ہیں، جو میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، وہ ہم نے اسی کتاب سے لی ہے. دیوان میر کی تصویر بھی دیکھیں کہ کتاب میں کتاب آپ کو نظر آ رہی ہوگی. تیسری جو آپ کی کتاب ہے وہ ہے امیر اللغات. امیر اللغات کا حوالہ میں نے اس وجہ سے دیا کہ جب آپ یہ تصنیف کر رہے تھے اس دوران آپ نے ابھی صرف اس کی ایک ہی جلد تصنیف کی تھی اور اگلی جلد کے بعد، اس تصنیف کے بعد پھر آپ کی وفات ہو گئی اور آپ دوم جو جلد تھی وہ اس کی تصنیف نہ کر سکے. امیر مینائی کا اگر آپ تعارف، جیسے میں نے آپ کو بتایا، نام، والد کا نام یا تخلص، آپ یہ تعارف نہیں دیں گے تشریح میں. آپ تعارف کے لیے صرف تشریح میں چند لائنیں لکھیں گے جو ان کی نظم لکھنے کے حوالے سے ہوں گی. اب وہ کیا حوالہ دیں گے یا امیر مینائی کا آپ کس طریقے سے تعارف کرائیں گے، وہ چند لائنیں میں نے آپ کو لکھ کر دے دی ہیں کہ آپ صرف یہی تشریح میں ایڈ کریں گے. اگر آپ باقی چیزیں دیں گے تو وہ غیر ضروری قرار دی جائیں گی. وہ صرف میں نے آپ کو انفارمیشن کے لیے اب بتائی ہیں تاکہ آپ شاعر کے تعارف کو جان سکیں. امیر مینائی درویش صفت انسان تھے. آپ کا کلام قادر الکلام شعرا میں شمار ہوتا ہے. آپ کی شاعری زبان و بیان کی خوبیوں اور فکر و خیال کی رعنائیوں کا مجموعہ ہے. اس کے بعد آپ تشریح شروع کر دیں گے. بعض اسٹوڈنٹ اس طرح سے بھی کرتے ہیں کہ شاید ہم نے تعارف جو ہے وہ پہلے الگ سے دے دینا ہوتا ہے. نہیں، اس چیز کا ذہن میں آپ رکھیے گا کہ آپ نے تشریح کے اندر ہی یہ تعارف دینا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ تعارف اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اب ہم حمد کی طرف بڑھتے ہیں. میں آپ کو اشعار کی تشریح کی طرف لے کے جاتی ہوں. 6 نمبر جو ہے وہ 1 دیکھیے گا. دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے. مفہوم اس کا دیکھیے گا، اے اللہ جس مقام پر تو فائز ہے وہاں کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا اور کسی کو یہ بھی معلوم نہیں کہ تو کہاں ہے. حوالہ شعر میں آپ سے بعد میں ڈسکس کرتی ہوں. پہلا مصرع دیکھیے گا، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے. ہمارے ایمان کا سب سے بنیادی نقطہ یہی ہے. دوسرا کون ہے؟ دوسرا کون ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے برابر ہو سکے، جو اللہ کا شریک ہو سکے. آپ دیکھیں، میں نے جو پہلا لفظ کہا ہے کہ ہمارے ایمان کا بنیادی نقطہ یہی ہے، تو آپ دیکھیں آپ کی ایمان کا آغاز کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کلمہ طیبہ سے. آپ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اس کے بعد اگر آپ اس کی بہتر تشریح دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سورۃ اخلاص کو دیکھیں جس میں ہم کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی ثانی نہیں، اس نے نہ کسی کو جنا نہ ہی اس کی کوئی برابری کرنے والا ہے. اسی طرح سے پھر آپ ایمان کے بنیادی نقطہ کو اس میں بھی دیکھیں جب ہم اپنی شہادت کی انگلی کھڑی کر کے کہتے ہیں کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ، کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے. یہ ہمارے ایمان کا بنیادی نقطہ ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں، اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں، اللہ تعالیٰ اپنے اختیارات میں ہر چیز کا مالک ہے. آپ اللہ تعالیٰ کی ذات کو دیکھیں. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ میں انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں. اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے، ہمارے دل کے قریب ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے بلند ہے، اس کی برابری تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. سورۃ الانبیاء میں ہے کہ اگر اس کائنات میں کوئی اور خدا ہوتا خدا واحد کے سوا تو سارا نظام درہم برہم ہو جاتا. اسی حوالے سے آپ اللہ تعالیٰ کی صفات کو دیکھ لیں. اللہ تعالیٰ کی صفات کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ قہار بھی ہے، اللہ تعالیٰ غفار بھی ہے. اللہ تعالیٰ جس پر قہر نازل کرنا چاہے اس کے قہر سے کوئی نہیں بچ سکتا. اللہ تعالیٰ کسی کو بخشنا چاہے اس کی بخشش سے کوئی نہیں، بخشش سب اس کے لیے ہے جس کے لیے وہ چاہے گا. مثلا آپ اس مثال کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی بخشش فرمائی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے لیے آگ کو گلزار بنا دیا.
उसके बाद फिर वो वाक़या भी देखें जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ उस पानी को पार कर गए, क्योंकि अल्लाह ताला की बख्शिश थी उन पर, वो उस पानी में नहीं डिबोना चाहते थे, जिस पानी में, उसी पानी में उन्होंने बादशाह फ़िरौन को डिबो दिया और उसके लश्कर को डिबो दिया। ये क्या था? अल्लाह ताला जिस पर कहर नाजिल करना चाहता है उस पर कहर नाजिल करता है। अल्लाह ताला जिस पर अपनी बख्शिश नाजिल करना चाहता है उस पर अपनी बख्शिश नाजिल करता है। इसी तरह से फिर आप देखें कि अल्लाह ताला क्या है? अल्लाह ताला अपने इख्तियारात में भी जो है वो वाहिद है, वो यकता है, वो बेमिसल है। उसके इख्तियारात जैसा किसी के पास कोई इख्तियार ही नहीं है। क्या अल्लाह ताला ने पूरी निज़ाम में कायनात को जिस तरीके से चलाया हुआ ये उसके इख्तियार में है। अल्लाह ताला ने जिस तरीके से अगर वो कुन कह दे तो तमाम तर चीज़ें तबाह बर्बादी की तरफ आ जाएं कि कुछ भी ना रह जाए। अल्लाह ताला के दो हरफी एक लफ्ज़ कुन कहने से पूरी दुनिया तबाह बर्बाद हो जाती है। इस चीज़ का तो आप बेहतर अंदाज़ा भी कर सकते हैं आजकल के मौजूदा हालात से कि क्या क्या तरक्की याफ्ता ममालिक थे और क्या कर गए कि एक वबा से भी नहीं निमट सके। हम इंसान क्या हैं? हम इंसानों के इख्तियार में कुछ भी नहीं है, सब कुछ उसके इख्तियार में है, अल्लाह ताला के इख्तियार में है। इसी तरह से दूसरे मिसरे की तरफ तवज्जो करें, कौन जाने तुझे कहाँ तू है। हम इंसान हैं, हम इंसानों के जहन में एक सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ताला कैसा होगा, अल्लाह ताला कहाँ होगा, अल्लाह ताला कैसे नज़र आता होगा। हम इंसान हैं, जहन में कई सवाल आ जाते हैं। हम अल्लाह ताला को देखना चाहते हैं या क्योंकि इंसान जो है वो देखी हुई चीज़ को ज़्यादा ज़रूरी समझता है, तो इसलिए ये सवाल भी उसके यहाँ पैदा हो सकता है। अगर आपके जहन में ये सवाल पैदा होता है तो एक चीज़ समझे कि अल्लाह ताला क्या है। अल्लाह ताला जो है मिसाल में देखें कि अल कुरान में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि अल्लाह नूर है आसमानों का और ज़मीनों का। जब वो नूर है तो वो इन तमाम तर चीज़ों से पाक है, वो हमें नज़र नहीं आ सकता, हम उसे महसूस कर सकते हैं। जैसे अल्लाह ताला ने अल कुरान में खुद फरमाया कि वो तुम्हारे नफ्सों में रहता है, कि अल्लाह ताला हमारे नफ्स में रहता है, वो हमारी शहरक से भी ज़्यादा करीब है। और इंसानी अक्ल क्या है? एक महदूद चीज़ है, और अल्लाह ताला क्या है? लामहदूद है। एक महदूद चीज़ में लामहदूद चीज़ कैसे समा सकती है? तो इसी तरह से हवाले की शेर देखिएगा कि ज़रे ज़रे से अयां होने के बाद आज तक राज़े हकीकत राज है, हम उसके राज से वाकिफ़ नहीं हो सकते। उसके बाद देखिएगा कि जैसे मैंने आपको बताया कि अक्ल एक महदूद चीज़ है और अल्लाह ताला लामहदूद है। वो कैसे हम उसे अपनी अक्ल में जो है वो ये कह सकें कि हम उसकी अक्ल से उसको जान सकें। तो दूसरा हवाले का शेर देखिएगा, अक्ल में घिर गया ला इंतहा क्यों कर हुआ, जो समझ में आ गया फिर वो खुदा क्यों कर हुआ। तो इसी तरह से अल्लाह ताला जो है वो अपनी ज़ात में वाहिद है, वो यकता है। अपनी सिफ़ात में, अपने इख्तियारात में हम उसका अहाता नहीं कर सकते। आप कैसे समंदर को एक कूज़े में बंद कर सकते हैं, इसी तरह से अल्लाह ताला को भी नहीं जान सकते। हमारे लिए सिर्फ इतना काफ़ी है कि वो हमारी शहरक से भी हमारे ज़्यादा करीब है और हर वक्त हमारे साथ मौजूद है। दूसरे शेर की तरफ बढ़ते हैं, लाख पर्दों में है तू बेपर्दा, 100 निशानों पे बेनिशान तू है। ऐ अल्लाह तेरी ज़ात लाख पर्दों में छुपी होने के बावजूद नज़र आती है। बेशक तेरे वजूद के इकरार में सैकड़ों निशानियां मौजूद हैं। ऐसा ही है कि अल्लाह ताला की ज़ात उसको नज़र आती है जो देखना चाहे। एक फिर से शेर देखिएगा, लाख पर्दों में है तू बेपर्दा, 100 निशानों पे बेनिशान तू है। पर्दा बेपर्दा, निशान बेनिशान, ये सन्नत तज़ाद हैं। ग्रामर का इस्तेमाल भी आप तशरीह में करेंगे जिसकी वजह से आपकी तशरीह और ज़्यादा वाज़ेह होगी। सन्नत तज़ाद क्या होती है? मतज़ाद अल्फाज, उलट अल्फाज, जैसे पर्दा और बेपर्दा, निशान बेनिशान, ये क्या हैं? ये उलट लफ्ज़ हैं। और उलट लफ्ज़ के बयान से शायद ने अपने अल्फाज में खूबसूरती पैदा की है। ठीक है, अब इसको देखिएगा, लाख पर्दे हैं लेकिन अल्लाह की ज़ात क्या है? बेपर्दा है। ये उसके लिए है जो अल्लाह को देखना चाहता है। और 100 निशानों पे बेनिशान है कि अल्लाह ताला जिसको नज़र आता है, जो देखना चाहता है, उसको खुदा एक एक चीज़ में नज़र आता है। अल्लाह ताला ने लाख पर्दे डाले, अल्लाह ताला ने अपना वजूद नहीं दिखाया क्योंकि उसका कोई वजूद नहीं है, वो नूर है और उसका नूर इस कायनात की एक एक चीज़ में फैला हुआ है।
اس کا نور کہاں ہے؟ آپ ایک ایک چیز کو دیکھیں، آپ کائنات کو دیکھیں، آپ سورج اور چاند کا نکلنا دیکھیں، آپ دیکھیں کہ کیسے مقررہ وقت پر تمام تر کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ ایک انسان کے بس میں کیا ہے کہ ایک چیز کا نظام بھی صحیح طریقے سے نہیں چلا سکتا، اور وہ خدا واحد و یکتا ہے کہ جو پوری کائنات کو ایک اپنے بہت ترتیب کے ساتھ ایک اچھے طریقے سے چلا رہا ہے۔ یہ خدا کی ذات ہے۔ اسی وجہ سے اگر کوئی انسان خدا کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس کو ایک ایک چیز میں خدا کی جھلک نظر آئے گی۔ آپ پرندوں کو دیکھیں، آپ چرند کو دیکھیں کہ وہ ایک عام سی چیز کو، ایک معمولی سی مخلوق کو بھی رزق دینے والا ہے، اور اس کے بعد تمام تر انسانوں کو بھی رزق دینے والا وہی ہے، وہ سب کا رازق ہے۔ اس نے تمام تر مخلوق کو اگر اس کائنات میں پیدا کیا تو تمام تر مخلوق کی ذمہ داری بھی وہ خود اٹھانے والا ہے۔ انسان کے پاس کیا ہے؟ آپ اس کی مثال کو اور زیادہ واضح طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ جب ایک مصور کی پینٹنگ آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو فوراً وہ اچھی لگتی ہے اور آپ کا ذہن فوراً جاتا ہے کہ اس کو بنانے والا کیسا ہوگا۔ تو آپ یہیں سے دیکھیں انسان نے کیا مصنوعی چیزیں بنائی ہیں، پھول بنائے، پتے بنائے، ہر چیز بنائی اس نے، لیکن اگر اس نے بت بھی بنائے ہیں تو اس میں روح نہیں ڈال سکا، کیونکہ یہ قدرت صرف خدا کے پاس ہے۔ یہیں پہ ہے کہ چاہے لاکھ پردے ہیں لیکن وہ ہمارے سامنے ظاہر ہے، اس جیسی وہ اپنا وجود بتا دیتا ہے کہ اس جیسی حکمت کسی کے پاس نہیں ہے۔ آپ دیکھیں پھول مصنوعی طور پہ بنے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جو خوشبو ان پھولوں کے اندر قدرتی خدا نے ڈالی ہے وہ انسان نہیں ڈال سکتا۔ اسی طرح سے آپ ایک ٹہنی بنائیں، آپ اس کے اتنے پتے نہیں بنا سکیں گے جتنے کسی ایک درخت کے ہوتے ہیں۔ یہ سارا نظام اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور یہ سارا نظام اس نے خود بنایا ہے، جس سے یہ چیز واضح ہو جاتی ہے کہ چاہے 100 پردے ہوں لیکن اس کے باوجود بھی یہ حقیقت یہاں ہے کہ خدا ہر جگہ ہر چیز میں موجود ہے، اور یہ تمام تر نشانیاں اس کی جھلک میں ہیں، اس کی وضاحت دیتی ہیں کہ اس کو بنانے والا کوئی زبردست ہے، اس کو بنانے والا ایسا خالق ہے جس کی برابری کوئی نہیں کر سکتا۔ تو لاکھ پردوں میں ہے تو بے پردہ، 100 نشانوں پہ بے نشاں تو ہے۔ اس کے 2 مفہوم بنتے ہیں۔ بے نشان کا مطلب یہ ہے اللہ تعالیٰ نے تمام تر، بے نشان لفظ پہ غور کیجئے گا، اللہ تعالیٰ نے تمام تر چیزیں اپنی نشانی میں، یہ کائنات پوری دلیل ہے خدا تعالیٰ کی نشانی میں، لیکن بے نشان اس کا کوئی وجود نہیں ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ مادی وجود سے پاک ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے شعر میں بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نور ہے زمین اور آسمان کا، اللہ تعالیٰ ہمارے نفسوں میں رہتا ہے تو وہ ان تمام تر چیزوں سے پاک ہے۔ اسی طرح سے کچھ ایسے بھی ہیں لوگ جو کہ جب عشق میں مبتلا ہو جاتے ہیں، خدا سے، اپنے محبوب سے عشق کرنے لگ جاتے ہیں، تو ان کے اندر تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا نظارہ بھی کریں، ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھیں بھی صحیح۔ اقبال کا شعر آپ نے دیکھا ہوگا، اقبال جس میں وہ کہتا ہے کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، کہ ہزاروں سجدے ہیں جو اپنے محبوب کا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں، جو اپنے محبوب کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ جس نے اتنی خوبصورتی سے یہ کائنات بنائی ہے وہ کیسا خالق ہے، وہ کیسا ہمارا مالک ہے۔ تو آپ یہیں سے دیکھیں کہ وہ خالق اور مالک نور ہے تو ہمیں نظر نہیں آ سکتا۔ اسی طرح سے پھر جب یہ صوفی یا جو اللہ تعالیٰ سے عشق کرتے ہیں، جب اس بات کو سمجھ جاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ واقعی وہ ہر نشان سے پاک ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہے، اس کا وجود یہی ہے کہ ہم اس کی حکمت کو جان سکیں، اسی طرح سے پھر وہ حوالے کا شعر دیکھے گا جس میں پھر وہ یہ کہنے پہ لوگ مجبور ہو جاتے ہیں جو اللہ کا وجود دیکھنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے کوئی۔ اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کے وجود کو دیکھنا ہے تو اپنے دل کی آنکھ سے دیکھیں، آپ اس کو محسوس کریں۔ جب وہ خود کہتا ہے کہ میں تمہارے نفسوں میں رہتا ہوں تو اس کا مطلب وہ ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم اس کو محسوس کریں۔ پھر ایسا ہی ہے کہ لاکھ پردوں میں ہے تو بے پردہ، کہ اللہ تعالیٰ تمام پردوں کے باوجود بھی اس کی حقیقت عیاں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہر چیز میں موجود ہے، ہم کائنات کی ایک ایک چیز میں اس کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ 100 نشانوں پہ بے نشاں ان لوگوں کے لیے ہو جاتا ہے جو اسے نہیں دیکھنا چاہے، جو اپنی آنکھ بند کر دیں، اللہ تعالیٰ کو سمجھنا نہ چاہیں۔ آپ دیکھیں کہ وہ لوگ بھی ہیں جو کہ منکر خدا ہوئے، جو خدا کا انکار کرتے رہے، اس کے وجود کو نہیں مانا، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک
پاک میں ان لوگوں کے لیے فرمایا سمم بکمم عمیٌ فاہم لا یرجعون، اندھے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں، وہ نہیں جانتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے پھر بے نشان ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے بے پردہ ہو جاتا ہے جو اس کائنات میں اس کے وجود کو سمجھنے لگے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ باقی اشعار کے ساتھ اس کے جو بقیہ اشعار ہیں اس نظم کے، ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن تب تک آپ نے ان سب کے پوائنٹس ذہن میں رکھنے ہیں، مفہوم یاد کریں گے، اشعار حوالے کے یاد کریں گے، اور اس کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے۔ اللہ حافظ۔